अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। प्रोग्राम हम वतन में मैं हूँ आपका मेज़बान क्रिस्टोफर इनोसेंट। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को अक़लीतें बड़ी अजीज़ थीं। एक मौके पर पारसियों से मुखातिब होते हुए उन्होंने अक़लीतों पर जोर दिया कि वो आगे आएँ और पाकिस्तान को दुनिया की अजीम कौम बनाने के लिए सच्चे और हकीकी शहरियों की तरह अपना किरदार अदा करें। कायद-ए-आज़म के ये पैगामात एक चैलेंज की हैसियत रखते हैं और पाकिस्तान की अक़लीतों ने इस चैलेंज को बड़ी बहादुरी और दलेरी के साथ कबूल किया है। उन्होंने ज़िंदगी के हर शोबे में नुमायाँ खिदमत अंजाम दी हैं, चाहे वो मुसल्लह फ़ौज हो, चाहे वो तालीम हो, सहाफ़त हो, खेल हो या बीमारों और ज़ख्मियों की देखभाल का शोबा हो। हर शोबे में उन्होंने एक ज़बरदस्त किरदार अदा किया है। मज़ीद बात करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप एक वीडियो मुलाहिज़ा करें। मेरे साथ हम सरगोदा में थे और मेरी खूब लड़ाई हुई किसी छोटे लड़के से स्कूल में, और कंप्लेन आया था और अम्मी ने मुझे डांटा और कहा अब्बू आएंगे ना तो फिर देखना क्या होगा। अब्बू आए और नाराज़ थे, कहती यू ब्रॉट शेम टू मी। मैंने फिर उनको समझाया कि नहीं, आप मेरी बात तो सुने। तो बताया उनको कि स्कूल में किसी छोटे बच्चे ने मुझे कहा कि आपका नाम अजीब है, और है थोड़ा सा अजीब, मिडिल कोट आसान नाम नहीं है। तो उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तानी नहीं हो, आप इस मुल्क को छोड़ दो। तो मैं छोटी थी और जज्बा ज़रा ज़्यादा ही था, तो मैंने पंच किया उनको और फिर हमारी लड़ाई हुई। और मैंने कहा कि मैं पाकिस्तानी हूँ और मेरे अब्बू फ़ौजी हैं और मैं कभी नहीं छोड़ूंगी। तो जब मैं घर आई तो अब्बू ने मुझे कहा कि पाकिस्तान का झंडा दिखाया और मुझे कहा कि ये जो ग्रीन हिस्सा है ना, उस बच्चे का नाम अली था जिससे लड़ाई हुई, ये अली के लिए और सारे मुसलमानों के लिए है, और ये जो वाइट हिस्सा है ना, ये लेज़ली के लिए और मेरे लिए, अब्बू के लिए। मगर उन्होंने मुझे कहा ये जो वाइट हिस्सा है ना, ये पोल को पकड़ता है, और अगर आप और मैं इस पोल को छोड़ दें तो ग्रीन कैसे फ्लटर करेगा विंड में। तो उन्होंने कहा कि नेक्स्ट टाइम कुछ हो को कहे, आप बात करें मगर हाथ मत इस्तेमाल करना। मैं क्रिश्चियन हूँ, वो मेरा बिलीफ सिस्टम है और बरकरार है, मगर मेरी पहचान ये है कि मैं पाकिस्तानी हूँ और ये कोई नहीं मुझसे ले सकता। ना मैं कभी इमिग्रेट करूँगी, ना मैं कभी किसी और पासपोर्ट के साथ घूमूंगी दुनिया में, मैं यहीं रहूँगी, और यह इंशाअल्लाह अल्लाह की मर्जी हो तो मैं नाज़रीन, आपने देखा कि विंग कमांडर लेज़ली मिडल कोर्ट की साहबजादी पाकिस्तान के साथ सच्ची मोहब्बत रखती हैं और उन्होंने आज तक इस मुल्क को नहीं छोड़ा। हालांकि उनकी पूरी जो फैमिली है वो अमेरिका में शिफ्ट हो गई है। तो इसी मौजू को मज़ीद आगे बढ़ाने से पहले मैं चाहूँगा कि एक और आप वीडियो मुलाहिज़ा करें। था ना कि बगैर बिला इम्तियाज जो लड़े थे सब लोग, क्रिश्चियंस जो हैं उनका क्या किरदार था। हीरोज मसलन चुंडा में कर्नल मार्विन कोर्डाजोर, कर्नल डब्ल्यू हर्बर्ट शकरगढ़ में, कर्नल सुशील कुमार ट्रेसलर और कर्नल एल.सी. रॉथ छमजोड़िया सेक्टर में, कर्नल के.एम. रॉय बेदिया सेक्टर में, मेजर रामून जोशुआ सियालकोट सेक्टर में, कर्नल डैनियल ऑस्टन लाहौर सेक्टर में, कर्नल एंथनी लैम खेमकरन पे कब्जे के दौरान वो शाना बशाना थे, सिपाही तालिम मसीह थे चुंडा में शहीद हुए, नायक आर.सी. जेम्स सियालकोट सेक्टर में शहीद हुए। मतलब एक लाइन लगी हुई है। एयरफोर्स में जो 70 सितारे जुर्रत मिले, उनमें से 7 जिन्होंने हासिल किया वो क्रिश्चियन पायलट थे, 10% ऑलमोस्ट। स्क्वाड्रन लीडर विलियम डेजमंड हार्नी मसलन उन्होंने सितारा जुर्रत हासिल किया। एयर कमोडोर नजीर बिल लतीफ विंग कमांडर थे, बॉम्बर विंग कमांडर थे, उन्होंने हासिल किया। स्क्वाड्रन लीडर पीटर क्रिस्टी उन्होंने कई खतरनाक मिशन किए, उन्होंने सितारा जुर्रत हासिल किए। ग्रुप कैप्टन सेसल चौधरी, हम सब ने जाहिर उनका नाम सुना है, स्कूल की निसाबी किताबों में उनका नाम था और तस्वीर भी आती थी।
وہ سرفراز رفیقی شہید کا جو اسکواڈرن تھا جس نے شروع کے دنوں میں بہت ہی زبردست قسم کی بمبارڈمنٹ کی ہلواڑہ پہ اور پٹھان کوٹ پہ، اس اسکواڈرن میں وہ شامل تھے. انہوں نے سیالکوٹ سیکٹر میں فوجیوں کو دستوں کو خاصی سپورٹ فراہم کی. اس میں جو سب سے دلچسپ نام ہے وہ ہے اسکواڈرن لیڈر ایرک گارڈن ہال کا. یہ صاحب ایئر وائس مارشل کے عہدے سے بعد میں ریٹائر ہوئے. 65 میں اس بات پہ انہیں ستارہ جرأت ملا کہ پی ایف کے پاس بامبرز کم تھے، فائٹر جیٹ زیادہ تھے، انٹرسپٹر زیادہ تھے. تو انہوں نے یہ جگاڑ کی کہ C-130 جو مال بردار طیارہ ہوتا ہے اس میں کچھ ایسا کوئی کنورٹ کر کے بامبر بنا دیا. اچھا. اور پہلی جو سارٹی ہے وہ انہوں نے خود اس پہ گئے، کھٹو برج پہ بمباری ہوئی C-130 سے بطور بمبار. اور اس طرح کے پوری جنگ میں 13 مشنز ہوئے جن میں کہ مال بردار طیارے بطور بمبار، جن میں مطلب C-130 بھی کارگو پلینز کو بیسکلی. اور اس کے بعد اب تک C-130 یوز ہو رہے ہیں، لیکن وہ دیٹ واز دی اونلی ٹائم دیٹ دس ہیپنڈ. امپرووائزیشن بھی ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے وار کا. اچھا، آپ یہ جو لسٹ بتا رہے ہیں اس میں ضرور کیپٹن مرون مڈل کوٹ بھی ہوں. میں ادھر آ رہا ہوں. ادھر مجھے پتا تھا، وہ اسٹوری سنا دیں. مجھے پتا تھا آپ سے صبر نہیں ہوگا. ہاں، میں سے ہوتا نہیں ہے جنرلی. اسکواڈرن لیڈر مڈل کوٹ ستارہ جرأت 2 دفعہ ملا. بالکل. 71 میں بھی اور 65 میں بھی. کراچی میں یہ ماری پور بیس پہ تھے 65 کی جنگ میں، اور کراچی کے اوپر انہوں نے 2 انڈین طیارے بھی گرائے. 17 مشنز کیے. اردن کی ایئر فورس کو اسٹیبلش کرنے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا. جب 71 میں یہ مسنگ ایکشن ہوئے تو اس کے بعد جو شاہ حسین تھے، جی ہاں، انہوں نے ان کی بیوی کو خط لکھا کہ اگر وہ فرض کریں کہ ہلاک ہو گئے ہیں تو اگر ان کی لاش مل جائے تو اردن کا پرچم بھی ان کے جنازے پہ ڈالا جائے، بے شک، پاکستانی پرچم کے ساتھ. تو ایک ہے، ابھی پتہ نہیں وقت ہے یا نہیں ہے، میں اس میں سے ایک اقتباس سنانا چاہ رہا ہوں. آپ سنائیے. یہ ان کا ہے لیزلی مڈل کوٹ، ان کی جو بیٹی ہیں مارون مڈل کوٹ، اس کا تذکرہ ہے. اس کا ایک واقعہ ہے بڑا زبردست. کتاب کا کور بھی آپ بے شک دکھا دیں. یہ ہے کتاب سبز و سفید ہلالی پرچم کے محافظ و شہداء. یہ اعظم مراج صاحب ہیں، انہوں نے بڑی محنت کی ہے اس کتاب پہ. یہ واقعہ ہے کہ 1967 میں جب اسکواڈرن لیڈر میرون مڈل کوٹ کی تعیناتی سرگودا ایئر بیس پہ تھی تو ایک دن اسکول میں ان کی 8 سالہ بچی لیزلی نے اپنی کلاس میں وطن کے محبت پہ تقریر کی ریہرسل کی. ایک بچے نے کہا جاؤ بڑی آئی وطن سے محبت کرنے والی، یہ ملک ہمارا ہے تمہارا نہیں ہے. جو لیزلی تھی وہ شاک ہوئی، اور جب اسے ہوش آیا تو اس نے اس بچے پہ تھپڑوں کی برسات کر دی، اور اس نے کہا تمہاری جرت کیسی ہوئی یہ کہنے کی کہ یہ ملک تمہارا ہے اور میرا نہیں ہے. اس کے بعد وہ ڈپریشن میں چلی گئی. جب وہ گھر آئی تو باپ آ گیا، اس نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ تو جب اس نے واقعہ سنایا کہ یہ ہوا ہے اور میں نے اس بچے کو مارا ہے، یہ ریمارک دینے پہ تو جو اسکواڈرن لیڈر صاحب تھے انہوں نے اپنی بچی سے کہا کہ اپنا اور اخلاق اور کردار اتنا بلند رکھو کہ اس طرح کی آوازیں تمہارے کانوں میں ہی نہ پڑیں. پھر انہوں نے بچی کو پاکستان کا جھنڈا دکھایا اور انہوں نے کہا کہ یہ سبز حصہ تمہارے اس دوست کا ہے جس کی تم نے پٹائی کی، اور یہ سفید حصہ تمہارا ہے، اور تمہارے سفید حصے میں وہ پول ہے جس کے سہارے یہ جھنڈا فضا میں لہراتا ہے. ہمیں اس سفید حصے کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے تاکہ اس کا سبز حصہ فضا میں ہمیشہ لہراتا رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت. وہ تو مسنگ ہو گئے، لیکن لیزلی مڈل کوٹ نے آج تک ملک نہیں چھوڑا، حالانکہ اس کی پوری فیملی امریکہ شفٹ ہو چکی ہے. ناظرین، یہ بات ہم سب پاکستانیوں کے لیے بڑی دلچسپ اور قابل فخر ہے کہ پاکستان کی فضائیہ کے 70 افسران کو دیے جانے والے ستارہ جرأت میں سے 7 ستارہ جرأت کے اعزازات کرسچن افسران نے حاصل کیے. یہ روایت آج بھی برقرار ہے کیونکہ یہ ذمہ داری ایک نسل سے دوسری نسل کو منتقل ہوتی آ رہی ہے. ملک میں بسنے والی تمام اقلیتوں کے زندگی کے تمام شعبوں میں اپنی خدمت کے کام کو قائد اعظم کے پیغام کے مطابق جاری رکھے ہوئے ہیں، اور دوسری جانب اپنے ہیرو ونگ کمانڈر میلون لیزلی مڈل کوٹ کی ہدایت کے مطابق پاکستان کے پرچم کے سفید حصے کو جو ان کا حصہ ہے اس کو مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں تاکہ پاکستان کے جو قومی پرچم ہے اس کا سبز حصہ جو ہے
وہ تا قیامت آزاد فضا میں ہمیشہ لہراتا رہے. شکریہ.